جواد صاحب ہم لگیا دے خدمت کی او جواد صاحب دس تے آ رہے دا چکن کڑائی دے چکن کڑائی چکن کڑائی اچھا سی چکن کڑائی دے وہ تے بھائی چکن کے کھو دے دے دادا منگ جلیل صاحب دے اور سراس پندیار صاحب دے جلیل صاحب ٹور ہم سے انجوائے کو ہاں موجود دامن کو کے او بہترین چکم دین او انوائرمنٹ دلتا پلیزنٹ اور نیچرل بیوٹی دا او خمودیدار چې کم دنو پروفیسران صاحبان لگیا دی تیاری کی دا لنچ تا پارا او سر چې کم دنو مرگری اگا پا ٹریک ماندی تری دی گرد دی اورنگزیر سب لگ دی خوانیز دی معمولی راشا جیزا تاتو کہ ما ساجد سب لگیا دی چکن کڑائی تیاری اور جواد سے بول رہے تھے کم دن وہ اسسٹنس پر گئی اور نن بھائی ان شاء اللہ تھا سو بول رہے داد جلید سے تم موسپندیار سے تم پھر ساجد سے دلاش دا چکن کڑائی بڑی رضیا تک ہو گئی سر یو خور تم بیشی بھی پی رہی ہوں اور یو ساجد سے پلاس کے اگر ٹیسٹ ہم سے دے ہاں خلوص پکی رہے ساجد سے دے کہ میں سپر ٹیم دور لیتا ہارڈلی دس منٹ ہارڈلی دس منٹ کیا گروپ کا کرا والے میں نے بنگلہ محل نلرم جنگڑی تا نراشے بنگلہ محل نلرم جنگڑی تا نراشے نکھٹ تا با بگورے نکھوزی تا با بگورے مالا شیرا زیدہ یو خبر آورے نالی تا با میلہورے واہ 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 دو ساجد سے بو خبر واقعی دو ساجد سے بسے چلو کو تاسو بھوگی شوی ہے ناکول مرگیری دا کچھ دیتا بنے کوکی برا بلی گرونو جو کر دیتا اور چکرے مکری ہوا گلی اور دا دا مردان کالیج دا پراکیوڈن بورڈ زمونگا مشاری دیر شکریہ دا کبیر سر جلی سیب چراغی پا مشاری کنگرالی دا لن دا پروگرام دا دی لطرپا دے کول پراکیوڈن بورڈ تا اور ڈالے دے اور ڈاکٹر ساجد صاحب ہم پر ایک ڈیڑھ رکھ بات تھی چیدہ چرسی کڑیم لے تیاری یو طرف تا مو خوشا لے ہوتی جلی سیب مو سر درسنگ دے انہوں مردنیم دی خوبال طرف تا لگا دا خفگان سرگندہ ونہ ہم پکار دا چی جلیل سے بو بزمون پا 23 دسمبر ماندی ریٹائر کی گی اور جلیل سے بچی کم ایفرٹس تھی پا مردان کالیج کی اور باہر ایڈوکیشن ڈپارٹمنٹ کی دا آگی اس ثانی نشت دی نو مون با دا جلیل سے دیر ایکسپورٹیز دا محروم شو اور مون با دا ریکویسٹ کو ہر کلا جلیل سے تر گیٹے میں زمون خواہ دا جی اور مون لدی گائیڈ دتن کو زمون کو پروفیسر ساجد سے دا پروفیسر سر سر دیر خوش شاعر ہم دے او یوش میں غزل ایم لکلی دی نو مون با دا ساجد سے اپنا دد دخوخی یو غزل اور دل پڑو ساجد سے بو غزل بجلیل سے بتا ڈالے گا زبردست سر راضی دی ویا تھے زکا میں مقدمی نے والا او غلام زکا میں مقدمی نے والا او غلام یا قرصا لا خوص بے نوا پلا خوص بے نوا پلا کی پروتی موچھری زہم دساتی پلاس کی جانا زبردست اس بے نوا پلار کے پروت ہم چرے زہم دسا کی پلاس کے جام ہو اور زے اوخ کا لگستا ہو زے اوخ کا لگستا ہو کی دیرا ہم اور زے اوخ کا لگستا ہو کی دیرا ہم نا سے ندا کہ تلر زم دام ہو اور از اما دستر پولان از اما دستر پولان دے مان لار سسا جت پر دینا ہر سو پر آہا زمان شکی تالیا تالیا یو خزدی تارا شیدر ہے Thank you.
بلال سے پول موٹ کرے ہاں اورنگزیب سے Credit goes to Sajid Seb. Jawad Seb. Sangate Sangari.